حضرت ابو شیخ فرماتے ہیں کہ ایک مجلس میں چند آدمی بیٹھے ہوئے، ایک مجلس میں چند لوگ بیٹھ کے گفتگو کر رہے تھے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل میں جس نے بھی قتل کرنے والوں کی مدد کی وہ مرنے سے پہلے ضرور کسی نہ کسی آفت و بلا میں مبتلا ہوا۔ تو ایک بوڑھا بولا، ایک بوڑھا اس محفل میں تھا، اس نے کہا میں نے بھی قاتلوں کی مدد کی تھی، یعنی امام حسین کے قاتلوں، مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ کہہ کر وہ چراغ کی بتی درست کرنے کے لیے اٹھا تو وہ بوڑھا، تو اس کو آگ لگ گئی، وہ زور زور سے پکارنے لگا آگ آگ، یعنی مجھے آگ جلا رہی ہے، میں آگ میں جل رہا ہوں، مگر کسی نے نہ سنی۔ یہاں تک کہ اس نے فرات میں غوطہ لگایا، ایک ریور ہے فرات، اس نے وہ دریا میں کود گیا، پھر بھی آگ نہ بجھی، دریا میں ڈوب جانے کے بعد بھی، دریا میں غوطہ لگانے کے باوجود بھی آگ نہیں بجھی۔ اللہ کا عذاب بن کر جو آگ لگے وہ بجھنے والی نہیں، اور وہ اسی آگ میں جل کر مر گیا۔